هتموت. لیا کہ زندگی میں بھوت دیکھے چڑیل دیکھے پر انہیں دیکھن بھوت نہ چڑیل سب ڈر جیلا ہٹ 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 چلا کایا بڑکے کایا بڑکے ماری گرو جی کایا ٹھاکا کو نہیں روٹی ٹھوکڑی بین کوری پائی کرے سارے پھول چند تن بوس رو سوبا اٹھا کن پچیس پچیس زاری بتانے پگار دوں کہہ دی نوٹ بندہ ہے دے پھول چند اکسا ریو تم انے اکسا مت پھول چند بھکتی ملاکو بکر آوے آٹ ڈانڈا کے تکڑے ڈب ہار کر آٹ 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 جو انہیں گری میں اپلین ٹکڑی سوا ریتی ٹیک اڈو انہیں گری میں اپلین ٹکڑی سوا پھول چند سمجھا پوس پھول چند سمجھا بتاو باب جی کے تکلیف ہے بول بولو کے سمجھا ہے دارے بات ایریم کریم ہیلپین ٹکڑی سوا آٹ پھول چند سمشیا کے پوچھ کے دکھے آنگے آنگے کے دکھے باب جی بتاؤ بول جا بیٹا کے دکھ تیرا آٹ کے دکھے سٹارٹ سٹارٹ روپا فون ہے دار تیارے اوپر لے گزیب کر لے بیٹا یار اسٹارٹ اسٹارٹ ہے نکوٹین روپا اسٹارٹ ہے آٹ بیٹا دارے دن دو نہیں ہوئے تو تم اسٹارٹ دیکھ بیٹا دارے دن دو نہیں ہوئے تاری مالا سوڑی پڑی جاؤ باب جی تھوڑا لیٹ مجھے لیٹ اسٹارٹ آٹ آٹ بیٹھ دے آتے ہی آٹ بیٹا تارے دندو نہیں ہوئے تھا بیٹا ٹھاٹیا بیٹا ٹھاٹیا ٹپیڑی تھا بیٹا جٹا داری تھا ہمار گھڑی تھار مالا جو بیٹا اگر آنگے ڈوڈاں کی گاڑی سب